नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम सब मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुसलमान होने के लिहाज से हम सब का ईमान है कि खुदा एक है और उसके साथ किसी को शरीक ठहराना कुफ्र है। आज हम खुदा ताला की ज़ात के हवाले से बात करेंगे कि खुदा ताला कौन हैं और हम मुसलमान खुदा ताला तक कैसे पहुंच सकते हैं। कुछ मुफक्किरीन ने इस हवाले से ये बात की है कि दिल जिस बात पर ज़िद करता है रब इसी बात पे आज़माता है। और एक बात है कि मोहब्बत इंसान को रब तक ले जाती है, अगर मोहब्बत मिल जाए तब भी और ना मिले तब भी। और एक बात कुछ ये यूँ कही गई है कि जब वास्ते और राब्ते अल्लाह से जुड़ जाएं तो फिर दिल नहीं टूटा करते। डॉक्टर मोहम्मद इल्लामा इकबाल ने कुछ यूँ इशार में फरमाया है कि अच्छा है कि दिल के पास रहे पासबाने अक्ल, अच्छा है कि दिल के पास रहे पासबाने अक्ल, मगर कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। और एक शेर में डॉक्टर इल्लामा इकबाल फरमाते हैं, अपने मन में डूब के पा जा सुरागे ज़िंदगी, अपने मन में डूब के पा जा सुरागे ज़िंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन। कोई गैर मुस्लिम हो या कोई मुस्लिम हो, अक्सर इंसान खुदा ताला के वजूद को देखना चाहते हैं और ये कि खुदा ताला के वजूद तक रसाई हासिल करना चाहते हैं। इसी तरह से एक वाक़या है कि एक गैर मुस्लिम था जो काफिर था और उसने एक मुसलमान से पूछा कि अगर तुम मेरे 3 सवालों का जवाब दे दो तो मैं मुसलमान हो जाऊंगा। पहला सवाल ये है कि अगर हर काम अल्लाह की मर्ज़ी से होता है तो इंसान को ज़िम्मेदार क्यों ठहराया जाता है। दूसरा सवाल ये है कि शैतान आग से बना है तो जहन्नम की आग उस पर कैसे असर करेगी। तीसरा सवाल ये है कि अगर खुदा नज़र नहीं आता तो खुदा को मानते क्यों हो। ये सवाल सुनकर मुसलमान ने मट्टी का एक ढीला उठाकर ज़ोर से काफिर को मारा। काफिर को तकलीफ़ हुई, उसने काजी की अदालत में मुकदमा दायर कर दिया। इस पर काजी ने मुसलमान को अदालत में बुलाया और मुसलमान ने अपनी तायीद में अपनी हिमायत में ये कहा कि इसके तीनों सवालों का जवाब ये मट्टी का ढीला ही है। अगर हर काम खुदा की मर्ज़ी से होता है तो ये मुझे ज़िम्मेदार क्यों ठहराता है। दूसरा सवाल का जवाब ये है कि मट्टी से इंसान बना है तो इस पर मट्टी के ढीले का असर क्यों कर हुआ। और तीसरे सवाल का जवाब ये है कि अगर इसको दर्द नज़र नहीं आता तो ये दर्द महसूस कैसे करता है। इन तमाम सवालात के जवाब से वो काफिर मुसलमान हो गया। जज़ाकल्लाह। इसी तरह से हर चीज़ को देखना ज़रूरी नहीं उस पर ईमान लाने के लिए। जैसे कि इंसान का निज़ाम हज़म ऐसा है कि जो दिखाई नहीं देता। इंसान खाना खाता है, उसे भूख लगती है, उसके बाद खाना हज़म होता है। ये तमाम मशीनरी इंसान के अंदर फिट कर दी गई है जो कि दिखाई नहीं देती। इसी तरह से हवा दिखाई नहीं देती, दर्द दिखाई नहीं देता, बहुत सारे जज्बात इंसान को दिखाई नहीं देते, लेकिन जब इंसान को तकलीफ़ होती है तो वही दर्द आंसू बनकर आँखों से बह निकलते हैं। इसी तरह से अल्लाह ताला के वजूद को साबित करने के लिए एक दूसरा वाक़या है कि इमाम अबू हनीफ़ा का वाक़या है कि एक दहरिये ने खुदा को मानने से इनकार कर दिया। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा को बुलाया गया ताकि उसकी तौज़ीह करें और उसके ज़हन को वाज़िया करें। तो इमाम अबू हनीफ़ा बुलाए हुए वक्त से काफ़ी लेट पहुँचे। जब इमाम हनीफ़ा बहुत देर से आए तो देर से आने की वजह पूछी गई। उन्होंने ये फरमाया
کہ میں تو آ رہا تھا مگر راستے میں ایک عجیب و غریب حادثہ پیش آ گیا کہ درخت سے خود بخود لکڑی کے تختے نکلے، پھر تختے خود بخود آپس میں جڑے، پھر اس سے کشتی بن گئی، پھر اس کشتی پہ بیٹھ کر میں دریا میں سوار ہو کر آیا۔ یہ ساری باتیں جب اس دہریے نے سنی تو اس نے یہ کہا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ اپنے آپ ہی یہ تمام لکڑی کے تختے جڑ جائیں یا ان کی کشتی بن جائے، کوئی تو ہے جو انہیں بنانے والا ہے۔ اس پر امام ابو حنیفہ نے فرمایا کہ جب ایک کشتی خود بخود نہیں بن سکتی تو یہ ساری کائنات اپنے آپ کیسے بن گئی؟ کوئی تو ہے جو اس کا خالق ہے، کوئی تو ہے جو اس کا مالک ہے۔ اسی طرح سے مناظرہ ختم ہو گیا اور بحث ختم ہو گئی۔ اسی طرح سے ایک اور واقعہ ہے کہ ایک شخص ہر روز قرآن پاک کی تلاوت کرتا تھا اور مسجد میں کافی وقت گزارتا تھا۔ ایک دن اس نے دیکھا کہ ایک بچہ آیا اور وہ آنکھیں بند کر ہاتھ اٹھا کر خدا سے دعا مانگ رہا تھا۔ اس کے دعا مانگنے کا انداز تلاوت کرتے شخص کو بہت پسند آیا۔ اس نے بچے کو کچھ شاباش دینے کے لیے اپنی جیب سے 100 روپیہ نکالا اور اسے دیا۔ بچے نے پہلے تو ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کیا لیکن بعد میں وہ پیسے رکھ لیے۔ تلاوت کرتے شخص نے پوچھا کہ آیا تم نے کیا دعا مانگی ہے؟ تو اس بچے نے یہ کہا کہ میرا چاکلیٹ کا دل کر رہا تھا اور آپ نے مجھے پیسے دے دیے اور اس طرح سے میری دعا قبول ہو گئی۔ اور اس پر اس شخص نے ہدایت اور یقین کے ساتھ دعا مانگنے کا سلیقہ سیکھ لیا۔ چنانچہ ایک اور واقعہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے تو پھر نظر کیوں نہیں آتا؟ ایک کافر شخص حضرت امام جعفر کے پاس آیا اور اس نے سوال کیا کہ اے مسلمانوں کے امام، مجھے یہ بتائیں کہ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ آپ کا خدا جسم نہیں رکھتا اور دوسری طرف آپ کا موقف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، ہر چیز اس کے سامنے ہے، تو اگر وہ جسم نہیں رکھتا تو پھر وہ دیکھتا کیسے ہے؟ اور اگر وہ دیکھتا ہے تو دیکھنے کے لیے آنکھیں ضروری ہیں، اور اگر اس کے لیے آنکھیں ضروری ہیں تو آنکھوں کے لیے سر ضروری ہے، اور اگر سر ہے تو جسم بھی ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اگر جسم ہے تو وہ ایک جگہ موجود ہوگا؟ وہ ہر جگہ پر موجود نہیں ہو سکتا۔ امام جعفر نے اس کی ذہنیت کے مطابق اس کو جواب دیا کہ اللہ نور السماوات والارض، زمین اور آسمان کا نور ہے اللہ تعالیٰ، اس کی مثال نور جیسے ہے۔ جعفر علیہ السلام نے فرمایا کہ جیسے ایک جگہ دیا یا چراغ جلتا ہے تو اس کی روشنی چاروں طرف پھیل جاتی ہے، اور جہاں تک اس کی روشنی جاتی ہے اتنی ہی اس کی صلاحیت ہوتی ہے، اتنی ہی جگہ اس کی روشنی پھیل جاتی ہے اور زمین و آسمان میں اس کی روشنی پھیلی ہوئی ہوتی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ ہر جگہ پر موجود ہے، ہر جگہ دیکھ بھی سکتا ہے، موجود ہے تو پھر نظر کیوں نہیں آتا؟ حضرت امام جعفر نے کہا کہ تم سورج کی طرف دیکھو، تھوڑی دیر کے بعد تمہاری آنکھیں چندھیا جائیں گی۔ اس نے کہا کہ میں زیادہ دیر کے لیے نہیں دیکھ پاؤں گا، تو اس کے پھر حضرت امام جعفر نے فرمایا کہ اگر تم تھوڑی دیر کے لیے سورج کی طرف نہیں دیکھ سکتے تو اس کے بنانے والے خدا کی طرف کیسے دیکھ سکتے ہو؟ اور تم ایک حد سے ہی اس کو دیکھ سکتے ہو۔ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ہم نہیں دیکھ سکتے تو خدا کا وجود ہی نہیں ہے۔ جیسے تم سوتے ہو اور خواب دیکھتے ہو، اس وقت بھی تم ظاہری آنکھوں سے نہیں دیکھ رہے ہوتے، اگر دیکھ رہے ہوتے ہو تو اپنے خوابوں کے ذریعے دیکھ رہے ہوتے ہو، اور خوش ہو رہے ہوتے ہو یا غمگین ہو رہے ہوتے ہو۔ دیکھنا یہ ہماری آنکھوں کی صلاحیت کم ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں تو ہم دیکھ پاتے ہیں، لیکن ٹائم اور سپیس میں لمیٹیشن ہونے کی وجہ سے جیسے خاص چیز ہر جگہ موجود ہوتی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ٹائم اور سپیس کو بھی اس کے مطابق بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے وجود کو ہم انر سیلف میں محسوس کر سکتے ہیں۔ چنانچہ غالب نے اس لحاظ سے ایک شعر یہ کہا تھا کہ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، نہ ہوتا کچھ تو خدا ہوتا،
ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عبادت کے لیے بنایا ہے، اگرچہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے لیے لاکھوں کروڑوں فرشتے موجود تھے جو کہ ہر وقت حمد و ثنا میں لگے رہتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انسان کو درد دل کے واسطے پیدا کیا اور اس کے علاوہ انسانیت کے معراج کو پہنچنے کے لیے پیدا کیا تاکہ وہ دنیا میں آ کر آزمائش سے گزرے اور حشر کے میدان میں اپنے لیے ایک مقام بنا سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔